الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام رب ذوالجلال کا مجھ پر اور آپ سبھی حضرات اور خواتین پر بہت بڑا فضل و کرم ہے کہ اس نے مجھ کو اور آپ کو دین اسلام کی نعمت سے مالا مال فرمایا ایک مسلمان کی حیثیت سے اس دنیا میں جینے کا موقع عطا فرمایا ہے اور ہماری اور آپ کی زندگی کو ایک ایسا عظیم مقصد عطا فرمایا ہے کہ جس مقصد کی تکمیل ہماری زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی درود و سلام کو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق دین کی ایک ایک بات کو ہم انسانوں تک پوری امانت اور پوری دیانت کے ساتھ پہنچا دیا تاکہ ہم اور آپ اپنی دنیا و آخرت کے وہ تمام مسائل جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا حصہ ہے ان مسائل میں آپ کی سنت کو اپنا سکیں آپ کے طریقے پر چل سکیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کر کے اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیابی حاصل کر سکیں حاضرین جمعہ ہم اور آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اسلام نے
ہماری اور آپ کی زندگی کا جو مقصد ہمیں بتلایا ہے وہ مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے بنیں، اللہ تعالیٰ کے غلام بنیں، اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بنیں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت ہی میں زندگی گزارنے والے بنیں۔ اس مقصد کو اگر ہم دوسرے الفاظ میں سمجھنا چاہیں تو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہماری زندگی میں ہمیں جو کرنا ہے وہ یہ کہ ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں کریں اور کوشش کریں کہ گناہوں سے پوری طریقے سے بچ جائیں۔ یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی ہم نے اپنی زندگی کا مقصد بتایا ہے، جو اللہ تعالیٰ نے متعین فرمایا ہے، اس مقصد کا خلاصہ ہی یہ ہے کہ ہم اور آپ نیکیاں خوب کریں اور گناہ کم سے کم کریں اور نہ کریں، کوشش کریں کہ ہم گناہ سے پوری طریقے سے بچیں، پھر بھی اگر کبھی بشری تقاضے سے ہوتے جائیں تو اللہ کے پاس معافی مانگ کر ان کو مٹا لیں، صاف کر لیں، لیکن نیکیاں خوب کرائیں، زیادہ سے زیادہ نیکیاں کریں اور نیکیاں خوب کر کے اس قدر زیادہ نیکیاں لے کر اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں کہ وہ نیکیاں کل ہمارے گناہوں پہ بھاری پڑ جائیں، نیکیوں کا پلڑا زیادہ وزنی ہو جائے، ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے حقدار بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ایسے بندوں میں شامل فرمانے جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوئے یا راضی ہیں۔ بھائیو، میری اور آپ کی یہ زندگی کا جو مقصد ہے، اس مقصد کی تکمیل میں، اس مقصد کو پورا کرنے میں ہم اور آپ لگے ہوئے، ہماری عبادتیں، ہمارے اور آپ کے معاملات، ہماری اور آپ کی صبح و شام، ہمارے اور آپ کی سبھی قسم کی باتیں اور سبھی قسم کے کام، ہم مسلمان کی حیثیت سے کوشش کرتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ کے دائرے میں رہ کر کریں، اسلام کی جو تعلیمات ہیں ان تعلیمات کی حد میں رہ کر یہ کام کریں، اس کی ہم اور آپ کوشش کرتے ہیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ کبھی ہم اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور کبھی ہم کمزور پڑ جاتے ہیں، ناکام ہو جاتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ کی بندگی کر بیٹھتے ہیں، کرتے ہیں، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم اپنے نفس کی بات مان لیتے ہیں، کبھی سماج کو دیکھ کر جھک جاتے ہیں اور کبھی شیطان کی باتوں میں آ کر بہک جاتے ہیں۔ یہ ہماری زندگی کی سچائی ہے اور یہی ہم صبح و شام دیکھتے ہوئے آئے۔ رب الجلال کے بہت ہی بڑا فضل و کرم ہے، اس کا بہت ہی خاص ایک انعام یہ ہے کہ زندگی کا یہ جو معمول ہے کہ جس میں ہم نیکی اور برائی کی جنگ لڑ رہے ہیں، جس میں ہم اور آپ نیکی اور برائی کے درمیان مقابلہ کرتے آ رہے ہیں اور دیکھتے آ رہے ہیں، جس میں ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم گناہوں سے بچ جائیں یا گناہ چھوڑ دیں اور نیکیاں ہی نیکیاں کمائیں، اس میں جو کمی زیادتی آتی رہتی ہے، ان کی تلافی کا ایک بہتر انتظام اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سال کے 12 مہینوں میں الگ الگ مناسبتوں سے کچھ ایسے اوقات یا کچھ ایسے مقامات اللہ تعالیٰ نے متعین فرمائے ہیں کہ جب وہ وقت آتا ہے تو آپ کی چھوٹی نیکی بہت بڑی نیکی بن جاتی ہے، آپ کی معمولی نیکی بھی غیر معمولی نیکی بن جاتی ہے۔ وہ جگہ، اس مقام پہ آپ پہنچتے ہیں تو آپ کی ایک نیکی کئی بار بڑھ کر، یعنی کئی گنا بڑھا کر اجر دلانے والی بن جاتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو ایسے مقامات عطا فرمائے ہیں کہ جہاں جا کر آپ بھی عبادت کریں تو معمول کے درجے کا جو ثواب ہے وہ کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ جیسے آپ جانتے ہیں مسجد حرام میں نماز پڑھنے کا ثواب نبی علیہ السلام نے فرمایا، ایک نماز 1,00,000 نمازوں کا ثواب دلاتی ہے۔ مسجد نبوی کے بارے میں فرمایا کہ ایک نماز 1,000 نمازوں کے برابر ثواب دلانے کا سبب بنتی ہے۔ یہ مقامات ہیں کہ جہاں جا کر ہم عبادت کرتے ہیں تو ہماری جو عبادت، اس کا ایک معمول طے شدہ جو اجر ہے، اس کے مقابلے میں وہاں کی عبادت کا اجر بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اور آج کل ہم اور آپ جن دنوں سے گزر رہے ہیں، یہ ایسا ہی موسم ہے جب ہم میں سے بہت سارے بھائی اور ہماری بہت ساری مسلم بہنیں الحمدللہ پہلے سے وہاں پہنچ چکی ہیں جہاں ایک تو فریضہ حج ادا کریں گے اور دوسری طرف ایسے مقامات پہ عبادت کر کے وہ اپنے اجر میں اضافہ کریں گے، وہ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمائیں گے۔
ایک ایک نماز کی پابندی کر کے ایک ایک لاکھ نمازوں کا، یا مسجد نبوی میں ہو تو ایک ایک ہزار نمازوں کا ثواب اپنے اعمال نامے میں لکھانے کی کوشش کریں گے۔ اس کوشش کے لیے ایک بڑا قافلہ ساری دنیا سے، ہر علاقے سے، ہر زبان کے بولنے والوں میں سے نکل کر مکہ پہنچا ہوا ہے، مدینہ پہنچا ہوا ہے، اور ابھی حج کے ایام شروع ہو رہے ہیں، تو حج کے دنوں میں یہ ساری عبادتوں کو انجام دینے والے ہیں۔ جس طرح مکان یعنی جگہ پر جانے سے عمل کا اجر بڑھتا ہے، رب ذوالجلال نے ایک انتظام یہ بھی فرمایا ہے کہ کچھ اوقات ایسے آتے ہیں، کچھ مناسبتیں ایسی آتی ہیں کہ ان مناسبتوں میں اگر ہم عمل کریں گے تو ہمارے عمل کا اجر کئی گنا بڑھا دیا جائے گا۔ ہمارا عمل جو عام دنوں میں ہم کرتے ہیں، نماز فرض اگر ہم عام دنوں میں پڑھتے ہیں تو وہی فرض نماز ان دنوں کے اندر کئی گنا زیادہ ثواب دلانے والی بن جاتی ہے۔ ایک سنت مسنون عمل پہ ہم عام دنوں میں عمل کرتے ہیں، اس کے مقابلے میں ان دنوں میں اگر عمل کریں گے اس مسنون عمل کا درجہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ ایک نیکی جو ہم ان دنوں میں کرتے ہیں، اس نیکی کا جو اجر عام دنوں میں ہوتا ہے، اس کے مقابلے میں ایسے کچھ مخصوص ایام آتے ہیں کہ جن میں اللہ تعالیٰ ان کا اجر بڑھا دیتے ہیں۔ اور ہماری اور آپ کی یہ خوش قسمتی ہے کہ ابھی کل سے، یعنی آج کی مغرب سے یا پھر کل کی مغرب سے انشاءاللہ وہ ایام شروع ہونے جا رہے ہیں جن کو ہم اور آپ ذوالحجہ کے 10 دن کہتے ہیں، عشرہ ذوالحجہ کہتے ہیں، یعنی ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن۔ یہ ایسے ہی دن ہیں کہ جن دنوں کی بڑی فضیلت قرآن و سنت کے اندر آئی ہے، اور ان دنوں میں کیے جانے والے اعمال کی فضیلت قرآن و سنت کے اندر بہت زیادہ آئی ہوئی۔ آپ اگر قرآن و سنت پڑھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یا ان سے پہلے قرآن مجید کے اندر خود ان دنوں کی جو فضیلتیں آئی ہیں اگر آپ ان کو تلاش کرنا چاہیں، تو ان 10 دنوں کی فضیلت اللہ تعالیٰ نے کئی نائیوں سے ان کو فضیلت عطا فرمائی۔ ان کی ایک فضیلت تو یہ ہے کہ یہ حرمت والے مہینے کے دنوں میں سے کچھ دن ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر یہ بات بیان فرمائی کا کہ حرمت والے مہینے، احترام والے جو مہینے اللہ نے بنائے، سال کے 12 مہینوں میں سے 4 مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والا مہینہ بنایا، یعنی ایسے مہینے جن کا احترام ہونا چاہیے۔ اور احترام کیسے ہونا چاہیے؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ، کہ ان مہینوں میں خاص طور پر اپنے نفسوں پر ظلم کرنے سے باز آ جاؤ، گناہ کرنے سے بس آ جاؤ، باز آ جاؤ، نہ ہم کسی کے حق میں کسی قسم کا اقدام کرنے سے باز آ جاؤ۔ تو یہ حرمت والے جو مہینے ہیں 4 مہینے، وہ 4 مہینوں میں سے 3 مہینے ایک ساتھ آتے ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور اس کے بعد رجب کا مہینہ۔ یہ جو ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں، ان کی سب سے پہلی فضیلت تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن 4 مہینوں کو محترم اور حرمت والا قرار دیا ہے، ان حرمت والے مہینوں میں سے یہ 10 دن بھی ہیں، یعنی آدمی کو ان دنوں میں خاص طور پر نہ کسی پر ظلم کرنے سے بھی بچنا چاہیے، اور گناہ کر کے اپنے آپ پر، اپنے نفس پر ظلم کرنے سے بھی آدمی کو باز آنا چاہیے۔ وہ مطلب یہ ہوا کہ سال کے 12 مہینے بھی ہمیں بچنے کا حکم ہے کہ ہم اللہ کی نافرمانی نہ کریں، ہمیں حکم ہے کہ ہم اللہ کی نافرمانی کرنے سے بچیں، لیکن یہ 10 دن جب آئیں تو آدمی کو اور زیادہ احساس کے ساتھ، پورے شعور کے ساتھ خیال رکھ کر پرہیز کرنا چاہیے کہ ان دنوں میں مجھ سے گناہ نہیں ہونے چاہیے، میں ان دنوں میں گناہوں سے باز رہوں گا، گناہوں سے بچ کر رہوں گا۔ اس بات کی خصوصی طور پہ کوشش کرنی چاہیے ان حرمت والے مہینوں میں۔ اور یہ جو 10 دن ذوالحجہ کے ہیں، ان کی ایک شناخت یہ ہے کہ ان 4 حرمت والے مہینوں میں کے 10 دن ہیں۔ بھائیوں، یہ پہلا حوالہ ہے جو مجھ کو اور آپ کو کتاب و سنت میں ان دنوں کی فضیلت سے متعلق ملتا ہے۔ دوسری بات جو ان دنوں کی فضیلت سے متعلق مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے، وہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو 10 دن ہیں، یہ حج کے اشہر حج کہلاتے ہیں، شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کے ابتدائی ایام، یہ اشہر حج یعنی حج کے مہینوں کے بعض دن ہیں۔ بلکہ اگر ہم اور آپ دیکھیں تو حج کے بنیادی ارکان جن دنوں میں ادا ہوتے ہیں، وہ انہی 10 دنوں کے اندر ہوتے ہیں۔ انہی 10 دنوں میں سے 8, 9, اور 10 تاریخ کو خاص طور پر 8, 9, اور 10 تاریخ کو حج کے بنیادی ارکان ادا ہوتے ہیں۔ یوں سمجھیے کہ شاعر اسلام میں سے
شاعر اسلام میں سے یا اسلام کے ارکان میں سے، اسلام کی جو بنیادیں ہیں ارکان ہیں، ان میں سے جو پانچواں رکن حج ہے، وہ سال کے 12 مہینوں میں سے صرف انہی دنوں کے اندر انجام پاتا ہے۔ آپ نماز سال کے 12 مہینے ہر دن پڑھیں گے، زکات آپ کے مال میں سال کے کسی بھی مہینے میں فرض ہو سکتی ہے، روزہ آپ رمضان میں رکھیں گے اور رمضان کے علاوہ نفل روزے اور دنوں میں بھی آپ رکھ سکتے ہیں، لیکن حج جو فریضہ اسلام ہے وہ صرف اور صرف انہی دنوں کے اندر انجام پاتا ہے۔ گویا یوں سمجھیے کہ رمضان کے مہینے میں رمضان کے اندر روزہ رکھ کر ہم جو خوشی محسوس کرتے ہیں کہ بھائی اسلام کی ایک رکن کو ادا کرنے کا وقت آیا ہے، بالکل اسی طریقے سے یہ ایام حج کے ایام ہیں، حج کے دن ہیں۔ یہ ان دنوں کی فضیلت کا دوسرا حوالہ ہے جو مجھ کو اور آپ کو کتاب و سنت میں ملتا ہے۔ تیسری بات، اگر ان دنوں سے متعلق ہم اور آپ دیکھنا چاہیں تو خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے جن آیتوں کو پڑھا، سورہ فجر کی آیتیں، ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ چیزوں کی قسم کھائی اور آپ یہ بات جانتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا بارہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ انسان اگر قسم کھاتے ہیں تو انہیں اپنی بات کا یقین دلانا ہوتا ہے، سامنے والے کو یقین دلانا ہوتا ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ بات واقعی سچ ہے، اس میں جھوٹ نہیں غلطی نہیں ہے، واقعی ایسی ہی بات ہے۔ آدمی قسم اس لیے کھاتا ہے کہ سامنے والے کو اپنی بات کا یقین دلا سکے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جب قسم کھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ہر بات سچ ہے، کسی جھوٹ کا تو کوئی امکان نہیں۔ اللہ کی قسم کا مقصد کیا کہ سامنے والے کو بات کا یقین دلانا ہے؟ علیم نے لکھا کہ نہیں، جب اللہ تعالیٰ کسی بات پر کسی چیز پر قسم کھائیں تو اس کا مطلب اس بات کا یقین دلانا نہیں ہے، بلکہ جس چیز کی قسم کھائی جا رہی ہے اس کام اس چیز کی اہمیت اور فضیلت بتلانا مقصود ہے۔ یعنی جس چیز کی قسم اللہ تعالیٰ کھائیں وہ چیز بڑی عظیم ہے، بڑی عظمت والی ہے، بڑی اونچی ہے، بڑی غیر معمولی ہے، یہ یقین دلانا، یہ جو آدمی کو احساس دلانا کہ یہ بڑے عظمت والی بات ہے، یہ اصل میں اللہ تعالیٰ کی قسم کا مقصود ہوا کرتا ہے۔ اور ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب قسم کھائی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھائی اور کہا وَلَيَالٍ عَشْر، اور قسم ہے 10 راتوں کی، اور بعض مفسرین نے ترجمے میں کیا کہ اس کا مطلب لیالین سے صرف رات نہیں، 10 دنوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھائی، یا 10 دنوں کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی۔ مفسرین میں سے اکثر مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ 10 دن جن کی قسم اللہ تعالیٰ نے کھائی ہے یہ یہی ذوالحجہ کے 10 دن ہیں۔ کیوں قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے؟ کہا اس لیے کہ ان دنوں کی اللہ کے پاس غیر معمولی اہمیت ہے، ان کا غیر معمولی درجہ ہے، ان کا غیر معمولی مقام ہے، ان کی غیر معمولی فضیلت ہے، ان کی حیثیت اللہ کے پاس الگ ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان راتوں کی، ان 10 دنوں کی قسم کھا کر انسانوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ میری نظر میں یہ عظمت والی راتیں ہیں، عظمت والے دن ہیں، تو تمہاری نظر میں بھی ان دنوں کا غیر معمولی اہتمام ہونا چاہیے۔ یہ پیغام ہے جو اللہ تعالیٰ نے آیتوں کے اندر دیا ہے۔ اور اگر ہم پرانی آیتوں سے آگے بڑھ کر حدیث رسول میں فضیلت تلاش کرنا چاہیں تو ایک حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے روایت فرمائی ہے، اتنی غیر معمولی حدیث ہے کہ ان 10 دنوں کی اہمیت کو سمجھانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ہی غیر معمولی مثال دی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الا اللہ من ایام العشر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے بھی دن ہیں، جو بھی دن ہیں، جو بھی ایام ہیں، ان دنوں میں کیا جانے والا عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان 10 دنوں میں کیے جانے والے عمل سے زیادہ محبوب نہیں ہوتا۔ یعنی ان 10 دنوں کے اندر جو عمل آدمی کرتا ہے اور وہ عمل اللہ کو جتنا پسند آتا ہے، اللہ تعالیٰ کو اتنا کسی اور دن کیا جانے والا کوئی بھی عمل پسند نہیں آتا۔ صحابہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا قیل ول جہاد فی سبیل اللہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، عام دنوں کے اندر اگر کوئی آدمی اللہ کے نام جہاد کرنے جائے، اور آپ جانتے ہیں اسلامی شریعت نے کہا ہے وَذَرْوَةُ سَنَامِهِ الْجِهَادِ، اسلام کی سب سے اونچی چوٹی جہاد ہے،
صحابہ کو یہ بات معلوم ہے, صحابہ نے اسی لیے مثال دے کر پوچھا, اللہ کے نبی عام دنوں میں کوئی آدمی جہاد بھی کرے, اسلام کی سب سے اونچی چوٹی والا عمل بھی ادا کرے, کیا وہ جہاد کا عمل بھی ان 10 دنوں میں کی جانے والی نیکی کی برابری نہیں کر سکتا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وَلَلْجِهَادُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, کہا نہیں وہ جہاد بھی ان دنوں کی جانے والی کسی نیکی کی برابری نہیں کر سکتا. سبحان اللہ, العلم نے اس آیت کی حدیث کی تفسیر کرتے ہوئے دو قسم کی باتیں کہیں. بعض اہل علم نے یہ کہا ہے کہ چاہے کوئی بھی عمل ہو, وہی عمل ان دنوں میں اگر کیا جائے تو عام دنوں میں کیے جانے والے اسی عمل کے مقابلے میں زیادہ فضیلت والا ہے. کیا مطلب؟ کہا بعض اہل علم نے کہ اگر کوئی آدمی عام دنوں میں جہاد کر رہا ہے اور یا ان دنوں میں جہاد کر رہا ہے تو ان دنوں کا جہاد زیادہ افضل, عام دنوں میں نماز پڑھ رہا ہے لیکن ان دنوں میں آ کے نماز پڑھ رہا ہے تو ان دنوں کی نماز زیادہ افضل ہے, عام دنوں میں کوئی صدقہ اور خیرات کا کام کر رہا ہے, کوئی بھی اچھا کام کر رہا ہے اور وہی کام ان دنوں میں کر رہا ہے تو ان دنوں میں کیا جانے والا صدقہ اور خیرات زیادہ افضل ہے. یہ مطلب بعض اہل علم نے لکھا, جبکہ بعض اہل علم نے اس کا دوسرا مطلب لکھا. لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان دنوں کوئی بھی نیکی کرو عام دنوں کی تمام نیکیوں سے زیادہ افضل ہو. مثال کے طور پر ان دنوں میں آپ نے اگر نماز پڑھی تو ان دنوں کی نماز عام دنوں کی تمام نیکیوں پر, چاہے وہ اللہ کے نام جہاد کرنا کیوں نہ ہو, ان پر بھی بھاری تصور کیا جاتا ہے وہ عمل جو ان دنوں میں آپ نے کرتا ہے. ان دنوں آپ نے صدقہ و خیرات کیا, عام دنوں میں آپ کی کسی بھی نیکی سے بڑھ کر آپ کی صدقہ و خیرات کی فضیلت ہوتی ہے. یہ بعض اہل علم بیان کرتے, صحابہ کو بڑا تعجب ہوا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ وَلَلْجِهَادُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, کہ عام دنوں کا جہاد بھی اس دن کی نیکی کی برابر ہی نہیں کر سکتا, لیکن ہاں إِلَّا رَجُلٌ خَرَجَ بِنَفْسِهِ وَمَالِهِ ثُمَّ لَمْ يَعُدْ بِشَيْءٍ مِّن ذَلِكَ, کہ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ عام دنوں میں کوئی اپنا مال بھی لے کے اللہ کے راہ میں نکلا, اپنی جان بھی لے کر اللہ تعالیٰ کی راہ میں نکلا, مال بھی اللہ کی راہ میں کام آ گیا, جان بھی اللہ کی راہ میں چلی گئی, تو اسے جو فضیلت حاصل ہے وہ آدمی ان دنوں نیکی کرنے والے کے مقابلے میں زیادہ افضل ہو جائے. اس سے ہٹ کر بقیہ جن کی بھی بات کی جائے, ان دنوں میں نیکی کرنے والے انسان کی نیکی کو زیادہ فضیلت حاصل ہے. یہ اہل علم نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے بات لکھی. بھائیو, معلوم یہ ہوا کہ جو 10 دن ہمارے اور آپ کے سامنے آنے والے ہیں, ان دنوں کے اندر عمل کثرت سے کرنا چاہیے, نیکی خوب کرنا چاہیے, برائیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا چاہیے. اگر ہم اور آپ اس فضیلت کو سمجھ رہے ہیں تو میں آپ کے سامنے یہ بات بھی دوہرا دوں, اہل علم کے پاس ایک مسئلہ آیا کہ رمضان کے آخری عشرے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو راتیں عطا فرمائی ہیں, ان 10 راتوں میں اللہ کے نبی بکثرت عبادت کرتے تھے. آپ کو تو پتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احیا لیلہ, اپنی راتوں کو زندہ رکھتے تھے, وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ, اپنے گھر والوں کو جگہ دیتے تھے کہ جاگو عبادت کرو. تو اہل علم نے لکھا کہ یہ موازنہ بعض اہل علم نے کیا کہ وہ 10 راتیں زیادہ افضل ہیں یا پھر یہ 10 راتیں یا یہ 10 دن زیادہ افضل ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ نے دونوں ہی قسم کی حدیثوں کو سامنے رکھ کر ایک بات لکھی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ رمضان کے آخری عشرے کی راتیں زیادہ فضیلت والی ہیں, اس لیے کہ ان راتوں میں ایک رات شب قدر ہونے والی ہے جو 1,000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے, خیر من الف شهر, 1,000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. لہذا اگر راتوں کی بات کی جائے تو آخری عشرے کی راتیں زیادہ فضیلت والی ہیں, اور اگر دن کی بات کی جائے تو دن, یہ 10 دن عشر ذوالحجہ رمضان کے آخری 10 دنوں سے زیادہ فضیلت والے ہیں. ان دنوں میں آدمی کو زیادہ سے زیادہ نیکی کرنے کی فکر کرنی چاہیے. اور کیوں ان 10 دنوں کو فضیلت حاصل ہے؟ کہا اس لیے بھی کہ جس طرح ان راتوں میں شب قدر ہے, بالکل اسی طرح ان دنوں کے اندر یوم عرفہ آنے والا ہے, عرفے کا دن آنے والا ہے, جس دن اللہ تعالیٰ روئے زمین پر سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا کرتے ہیں, بندوں کے حق میں جہنم کی آزادی کا فیصلہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, عرفے کا وہ دن آنے والا ہے. اور اسی میں یوم النحر یعنی عید کا قربانی کا وہ دن بھی آنے والا ہے جسے حاجی یوم النحر کے طور پہ مناتے ہیں, ہم اور آپ عید اضحیٰ کے طور پہ مناتے ہیں. کہا کہ ان 10 دنوں کے اندر دو عظیم عبادتیں اکٹھا ہیں, اس لیے ان 10 دنوں کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ فضیلت عطا فرمائی. حاضرین گرامی, کہنے کا مقصد یہ ہے آپ کے سامنے کہ جو 10 دن ہمارے اور آپ کے سامنے آنے والے,
ان 10 دنوں کی غیر معمولی اہمیت کو ہم پہچانیں. یہ موقع ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تحفہ ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اور آپ کے سامنے ایک فرصت ہے, ایک موقع ہے کہ ہم نیکیاں کر کے اپنے اعمال کے اجر کو بہت زیادہ بڑھا دی جائیں. خوب نیکیاں کریں تاکہ ان دنوں میں ہونے والی نیکیاں عام دنوں میں ہونے والی ہماری کوتاہیوں پر غالب آ جائیں, ہماری ان دنوں میں ہونے والی نیکیاں عام دنوں کی نیکیوں پر بھاری پڑ جائیں, ہماری ہونے والی ان دنوں کی نیکیاں ہمارے گناہوں کے مقابلے میں زیادہ وزنی ہو جائیں, اور کل روز قیامت جب اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچے تو گننے میں نیکی کم نظر بھی آئے, وزن میں یہ نیکیاں ہمارے گناہوں کے گٹھر پر بھاری پڑ جائیں, ہمارے گناہوں کا جو وزن ہے ان پر یہ زیادہ وزنی ہو جائیں. اس لیے ہم اور آپ کو ان 10 دنوں کے اندر خوب عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. سوال یہ ہے کہ جب یہ فضیلت ان دنوں کی ثابت ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فضیلت بیان فرمائی ہے, تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی مخصوص عمل بتلایا؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 دنوں کے اندر کوئی خاص عمل کرنے کی ترغیب دلائی ہے؟ اگر اس حوالے سے ہم اور آپ دیکھیں تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایک روایت ان 10 دنوں یا 9 دنوں کے اندر روزہ رکھنے کی, اس لیے کہ 10ویں دن عید کا دن ہوتا ہے, روزہ نہیں رکھا جا سکتا, 9 دنوں کے روزے سے متعلق ایک روایت آئی. العلم کے درمیان اس مسئلے میں اختلاف ہے کہ یہ پورے 9 دن کے روزے کے بارے میں حدیث ہے یا پھر یہ کہ یہ حدیث 9ویں دن کے یعنی یوم عرفہ جو 9 ذوالحجہ کا ہوتا ہے, 9 ذوالحجہ کا روزہ اس سے مراد ہے, اس میں اہل علم کے درمیان اختلاف ہے. اور زیادہ صحیح بات واللہ اعلم یہی لگتی ہے کہ اس سے مراد 9ویں تاریخ کا روزہ ہے, لیکن بعض اہل علم کی نظر میں جو اس حدیث کا مفہوم ہے کہ 9 دن کا معاملہ ہے, وہ یہ بات کہتے ہیں کہ ان دنوں میں خاص طور پہ روزہ رکھنے کی آدمی کو کوشش کرنی چاہیے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ یہ فضیلت 9 ذوالحجہ کی ہے, 9 تاریخ کی ہے, نئے کے پورے 9 دن کی ہے, یہ ایک بات سب سے پہلے. لیکن زیادہ صحیح بات کہ کوئی عمل متعین ہے کہ نہیں ہے, تو اس سلسلے میں یہی کہا جائے گا کہ متعین طور پر اگر کہا جائے تو عرفے کا دن 9 ذوالحجہ یعنی عید کے دن سے ایک دن پہلے ہم اور آپ روزہ رکھیں. ایک ایسا روزہ کہ آدمی ایک دن روزہ رکھتا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس عرفے کے ایک دن کے روزے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ سے اجر کی یہ امید رکھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ 2 سال کے گناہ اس کے بدلے میں معاف کر دے. ایک دن کا روزہ 2 سال کے گناہ معاف, ایک دن کی عبادت 2 سال کے گناہوں کا صفایا اور صفائی, ایک دن کا روزہ میرے اور آپ کی صفائی اور آپ کے میرے باطن کی صفائی اللہ تبارک و تعالیٰ کریں گے, 2 سال کے گناہ معاف کر دیں گے. اور اس کی تفصیل یوں آئی کہ پچھلے 1 سال کے گناہ معاف ہوں گے اور اگلے 1 سال کے لیے پہلے ہی سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے گناہوں کی معافی کا گویا پروانہ ہمیں اور آپ کو مل جائے گا. یہ ایک مخصوص عمل ہے جو ہم اور آپ کو 9 ذوالحجہ کو کرنا چاہیے. البتہ اس سے ہٹ کر ان 9 دنوں کے اندر 10 دنوں کے اندر آدمی کو کیا عمل کرنا چاہیے؟ علیہ نے لکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی جو حدیث جسے حضرت ابن عباس نے روایت کیا, جو ابھی میں نے آپ کے سامنے ان 10 دنوں کی فضیلت کے بارے میں پڑھی ہے, اس حدیث کا تذکرہ کرتے ہوئے علیہ نے لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام نے اس میں کہا ہے العمل الصالح, نیکی کا کام متعین نہیں کیا, متعین نہیں کیا, فکس نہیں کیا کہ یہی کرنا ہے, اسے عام رکھا ہے. کہا یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فضیلت ہے کہ عمل متعین ہو جاتا, کچھ لوگ کر دے دوسرے لوگ وہ عمل کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے, محروم رہ جاتے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں یہاں بات عام رکھی ہے کہ العمل الصالح, کوئی بھی نیک عمل آپ کرو, آپ کو جو طاقت ہے, کوئی آدمی غریب فقیر مسکین ہے وہ مالی عبادت نہیں کر سکتا لیکن اپنے جسمانی عبادتوں میں تو وہ اپنی نیکی کما سکتا ہے. کسی آدمی کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت دی ہے وہ جسمانی عبادتوں کے ساتھ ساتھ مالی عبادت بھی کر سکتا ہے. کوئی آدمی ایسا ہے کہ نماز کے لیے جھکنا اٹھنا اس کے لیے مشکل ہے, وہ قرآن کی تلاوت کر سکتا ہے, اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کر سکتا ہے, ذکر و اذکار میں لگ سکتا ہے. کسی آدمی کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے 4 لوگوں کو کوئی اچھی بات سکھا سکتا ہے, بتلا سکتا ہے, نیکیاں بہت ساری. کوئی بھی نیکی کیجئے, اللہ تعالیٰ نے ان دنوں میں کی جانے والی نیکی کو غیر معمولی قرار دیا ہے, اس یقین کے ساتھ نیکی کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری اس نیکی کو
چاہے وہ کسی بھی قسم کی نیکی ہو، چھوٹی ہو بڑی ہو، وہ بہت بڑی غیر معمولی نیکی ہو یا ایسی نیکی جسے اسلامی شریعت میں پہلے کے مقابلے میں کمتر دیا درجہ دیا ہو، آدمی کی ہر نیکی کا اسے بہترین بدلہ اللہ تعالیٰ دینے والے. خصوصی طور پہ کثرت سے ان کا اہتمام کریں کہ آپ کو جو عمل پسند آتا ہے، جو عمل آپ آسانی سے کر سکتے ہیں اور جو عمل بار بار کر سکتے ہیں، ایسا عمل کرنے کی آپ اور میں کوشش کریں. اور انہی میں سے کوئی آدمی نفل روزے کی نیت سے روزے رکھنا چاہے رکھ سکتا ہے، کوئی آدمی کثرت سے قرآن کی تلاوت کرنا چاہتا ہے کر سکتا ہے، لیکن متعین نہیں ہے کہ یہی عمل کرے. کوئی بھی عمل آدمی اپنی سہولت سے کر سکتا ہے. اور اسی کی روشنی میں یہ ایک عمل حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین سے مروی ہے، منقول ہے، وہ یہ کہ حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما ان 10 دنوں کے اندر خوب اللہ تبارک و تعالی کی تکبیر بیان کیا کرتے، تکبیرات کہا کرتے، جس کو ہم اور آپ عیدین کی تکبیر کہتے ہیں. الگ الگ کلمات ہیں، مشہور وہ ہیں جو ہماری زبانوں میں ہیں وہ بھی کہہ سکتے ہیں، ان کے علاوہ بھی دیگر جو کلمات آئے تکبیرات کے کہہ سکتے ہیں. ان کا طریقہ یہ تھا کہ وہ بازار میں نکل جاتے تو بلند آواز سے تکبیرات کہنا شروع کرتے. ان کی دیکھا دیکھی، صحابہ کے دیکھا دیکھی، دیگر جو صحابہ بازار میں ہوتے یا مسلمان جو بھی ہوتے، وہ سب کے سب تکبیرات کہنا شروع کر دیتے. یہ 10 دن خوب تکبیر کہنے کے دن. آپ اور میں کثرت کے ساتھ تکبیرات پڑھا کریں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ ایک صیغہ ہے. آپ یہ کہیں یا اس سے اٹھ کر دوسرے کلمات بھی جو صحابہ کرام سے منقول ہیں اگر آپ ادا کرتے ہیں تو بالکل کریں، کہ کثرت سے ان دنوں کے اندر تکبیرات کہنے چاہیے. ان کو مطلق تکبیر کہا جاتا ہے کہ آپ کوئی وقت نہیں، کوئی تعداد نہیں، اپنے اپنے طور پہ آپ کہتے چلے جاتے ہیں. اور اس سے ہٹ کر ایک اور چیز ہے جسے تکبیرات مقیدہ کہتے ہیں، یعنی یوم عرفہ 9 دن ہجہ کے فجر سے شروع کر کے 13 دن ہجہ کی عصر تک نمازوں کے بعد تکبیرات کہنے کا مسئلہ. اس مسئلے میں میں آپ کے سامنے بات رکھوں، اہل علم میں سے بہت سارے اہل علم نے یہ بات لکھی ہے کہ چونکہ نبی علیہ السلام سے خصوصی طور پر نمازوں کے بعد تکبیر کہنا منقول نہیں ہے، اللہ کے نبی سے ثابت نہیں، اس لیے خاص طور پر صرف نمازوں کے بعد تکبیرات نہیں کہنے چاہیے. لیکن بعض صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین سے بات مروی ہے کہ وہ ان نمازوں کے بعد خاص طور پر تکبیرات کہتے تھے. اس لیے اگر کوئی آدمی نمازوں کے بعد بھی تکبیرات کہتا اور عام اوقات میں بھی تکبیرات کہہ لیتا ہے تو پھر یہ صورت سب سے بہتر صورت ہوگی کہ آدمی تکبیرات کہے، اس لیے کہ یہ ایام تکبیرات کہنے کے ایام ہیں، یہ دن تکبیرات کہنے کے دن ہیں. کثرت سے ہم اور آپ تکبیرات کہنے کی کوشش کریں. اور ان دنوں میں کیے جانے والے اعمال میں سے ایک بڑا اہم عمل ہے 10 ذی کا دن. آپ اور میں یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ میں دو ہی عیدیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں سالانہ مناسبت کے اعتبار سے، ایک عید الفطر ہے اور عید الاضحیٰ ہے. اور اہل علم نے لکھا ہے کہ عید الاضحیٰ عید الفطر سے زیادہ فضیلت والی عید ہے. عید الاضحیٰ عید الفطر سے زیادہ اہم عید ہے، فضیلت والی عید ہے. اس لیے عید الاضحیٰ کے دن جتنے مسائل، جتنی تفصیلات ان دنوں اس دن سے متعلق آئی ہیں، ان تمام کو ہم اور آپ انجام دینے کی کوشش کریں. عید کے دن کے احکام و مسائل بہت سارے ہیں، لیکن اس دن جو سب سے زیادہ اہم کام ہم کرتے ہیں، دو کام کرتے ہیں. ایک تو عیدگاہ جا کر مرد و خواتین سب کے سب عیدگاہ پہنچ کر نماز ادا کرتے ہیں، اور دوسری بڑی چیز ہے استطاعت کے مطابق جانوروں کی ہم اور آپ قربانی دیتے ہیں. ان دنوں کے اندر جو بھی احکام، آداب، سنتیں اسلام نے سکھائی ہیں 10 ذی‌الحجہ کے دن وہ بھی کریں، تو ان دنوں کی جانے والی نیکی، عید کے دن کی جانے والی نیکی بھی 10 ذی‌الحجہ کی، یا ذی‌الحجہ کے 10 دن کی جو فضیلت ہے، اس فضیلت میں یہ ہمارے اعمال بھی داخل ہو جائے گی. عید کے دن کے اعمال کو آپ غیر معمولی اہمیت دیں، اس لیے کہ یہ عید کا دن بھی ہے. اور ان 10 فضیلت والے دنوں میں کیے جانے والے اعمال میں سے ایک اہم عمل ہے. حاضرین گرامی، مجھے بات زیادہ لمبی نہیں کرنی ہے، بات جو مجھے آج بطور پیغام کے یا بطور آپ کو جو ہے یاد دہانی کی کہنی تھی وہ یہی کہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج ہمارے اور آپ کے سامنے یہ موقع رکھا ہے. زندگی پتا نہیں کتنے دن کی ہوگی، کب آدمی چلا جائے، لیکن جب موقع آپ کے سامنے کھڑا ہے، اس موقع کو اپنے ہاتھ سے جانے مت دیجیے.
اس موقع کو ضائع مت کیجیے، اس موقع کو اپنے ہاتھ سے چھوٹنے نہ دیجیے، اس موقع کے سلسلے میں اس بات کا خیال رکھیے کہ آپ کے ہاتھ سے اگر یہ موقع جائے گا کسی کا کوئی نقصان نہیں، میرا اور آپ کا ہی نقصان ہوگا۔ ہم نے اگر نیکیاں کی فائدہ بھی ہمارا ہوگا۔ اللہ نے فرمایا من عمل صالحا فلنفسه، اگر کوئی آدمی نیک عمل کرتا ہے تو وہ اپنے نفس کے لیے کرتا ہے، ومن اساء فعليها، اور اگر کوئی برا کرتا ہے تو اس کا نقصان بھی خود ہی اٹھاتا ہے، اگر کوئی نقصان کرتا ہے تو اس کا نقصان بھی خود ہی جھیلتا ہے۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، یہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا۔ تو پیغام یہ ہے آپ کے سامنے کہ آپ اور میں آنے والے دنوں کو غیر معمولی سمجھیں، آنے والے دنوں کو غیر معمولی اہمیت دیں، آنے والے دنوں کو غیر معمولی اہمیت دیتے ہوئے ہم اور آپ کثرت سے ان دنوں میں عبادت کرنے کی کوشش کریں۔ میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان دنوں کی اہمیت کو سمجھ کر ان دنوں میں خوب عمل کرنے والا مسلمان بنائے۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی ہر نیکی کو قبول فرمائے، ہر گناہ سے بچنے کی توفیق ہم اور آپ کو نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔